Salam, mere Aziz listeners. Welcome back to my channel. Today is the episode 3 of the novel Masoom Si Ladki by Sabahat Khan. So let's start. फ्लाइट लैंड कर चुकी थी। फारूक साहब बाहर खड़े रोहान के आने का इंतजार कर रहे थे। उनके चेहरे पर खुशी थी और खुश क्यों ना होते, उनका बेटा इतने सालों बाद आ रहा था। आंखों पर सनग्लासेस लगाए, साफ रंगत, उस पर खड़ी नाक, मगरूर चाल चलते हुए वो आ रहा था। सीधे हाथ में कोट लिए और दूसरे हाथ में अपना बैग पकड़े वो बाहर आ रहा था जब फारूक साहब की नज़र उस पर पड़ी। वो पहले से और भी ज़्यादा हैंडसम हो गया था। फारूक साहब ने दिल में सोचा और उसकी तरफ बढ़े। वो उसके गले लगते इससे पहले ही उसने हाथ के इशारे से उन्हें रोक दिया। आप क्यों आए? मैंने आपको नहीं बुलाया था एयरपोर्ट। रोहान ने माथे पर बल डाले कहा और यहाँ वहाँ नजरें दौड़ाने लगा। पर बेटा, मैं लेने आया हूँ तुम्हें, घर चलो, बैठ के बात करेंगे। फारूक साहब ने अपनी खिफ़त मिटाने के लिए बात शुरू की, जबकि रोहान उनकी तरफ देख भी नहीं रहा था। मैंने आपको नहीं बुलाया तो मैं आपके साथ क्यों जाऊं? मैंने होटल में अपने लिए रूम बुक करवा लिया है और गाड़ी भी, मेरा ड्राइवर आता होगा, अब आप जा सकते हैं। रोहान ने बगैर लिहाज किए कहा। फारूक साहब के चेहरे पर उदासी आ गई। उसे गाड़ी नजर आ गई। ड्राइवर उसके नाम का बोर्ड लिए खड़ा था। अब मैं चलता हूँ। रोहान कदम बढ़ाने लगा। फारूक साहब ने फौरन कहा, हैदर जो तुमसे मिलेगा वो। फारूक साहब की बात बीच में ही थी कि रोहान ने फौरन कहा, आज मैं आराम करूंगा, कल मुलाकात होगी। रोहान कहकर रुका नहीं था, अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया। फारूक साहब की आंख में हल्की सी नमी आ गई। उनका बेटा उनसे बहुत दूर हो गया था। हैदर ने अपनी जीप का दरवाज़ा खोल के बाहर आया। उसकी आंखें इंतहाई सुर्ख हो रही थीं। उसने जैसे ही अंदर कदम रखा, एक ऑफिसर उसके पास आया। सर वो। हैदर ने हाथ से उसे कहने से रोका। बच्ची कहाँ है? हैदर ने बिल्कुल सपाट चेहरे के साथ पूछा। सर वो पोस्टमार्टम के लिए। रिपोर्ट कब आएगी? हैदर ने फिर से बात काट के पूछा। सर थोड़ी देर में आ जाएगी। हैदर ने ऑफिसर की बात पर सर हिलाया, अंदर बढ़ गया। मेजर अदनान, हैदर ने उसे पुकारा, जो दीवार से टेक लगाए किसी गहरी सोच में गुम था। हैदर की आवाज़ पर उसने उनकी तरफ देखा। मेजर अदनान की आंखों में नमी थी। सर मैं नहीं बचा सका अपनी भांजी को। अदनान ने अपने होंठ भींच लिए जैसे खुद पर जब्त कर रहा हो। मैं अपनी बहन के सामने कैसे जाऊं? अदनान की आवाज़ में बेबसी थी। हैदर ने उसके कंधे पर हाथ रखा। हम परी को नहीं बचा सके, पर उसके जैसे बहुत से बच्चों को हमें बचाना है। हैदर ने उसकी आंखों में देखा। हौसला रखो। हैदर बोल के आगे बढ़ गया। मेजर रफीक वो कहाँ है जिसे कुछ दिन पहले आर्मी ने पकड़ा था? हैदर ने चेयर पर बैठते हुए कहा। सर उसे बहुत मारा है, पर वो किसी सूरत अपना मुंह खोलने को तैयार नहीं है। चलो एक मुलाकात मैं भी कर लूं उससे। हैदर बोल के खड़ा हो गया। मेजर रफीक भी हैदर के साथ चल दिए। टॉर्चर रूम में हैदर दाखिल हुआ तो एक आदमी जिसके बदन पर शर्ट नहीं थी, उसके दोनों हाथ ऊपर की तरफ बंधे हुए थे और वो आंखें बंद किए अपना सारा वजन उन हाथों पर डाले बेहोश था। हैदर कदम कदम चल के उसके पास आया। थोड़े पास रखे मटके से उसने एक गिलास पानी लिया और उसके चेहरे पर मारा। वो आदमी धीरे धीरे आंखें खोलने लगा। मेजर रफीक, 2 कुर्सी लाओ। हैदर की बात पर रफीक ने हाँ में सर हिलाया और 2 कुर्सी ले आया। हैदर एक कुर्सी पर टांग रख के बैठा। इसके हाथ खोलो और कुर्सी पर बिठाओ। हैदर की बात पर रफीक ने फौरन अमल किया। अब हैदर और वो आमने सामने बैठे थे। मैं तुमसे ज्यादा सवाल नहीं करूंगा, एक सवाल करूंगा, जवाब तुम सारे दोगे। हैदर की बात पर उस आदमी ने हैदर की तरफ देखा और ना में सर हिलाया। हैदर ने उसके बाल अपनी मुट्ठी में पकड़े। मैं तुमसे पूछ नहीं रहा, तुम्हें बता रहा हूं। हैदर ने शदीद गुस्से से कहा और उसे एक झटके से छोड़ दिया। कौन है इस सब के पीछे? हैदर ने उसकी तरफ देखकर आराम से सवाल किया। मैं बहुत बार बोल चुका हूं, मैं बच्ची को अपने लिए उठा रहा था, मैं किसी के लिए काम नहीं करता। उस आदमी ने रट्टा रटाए तोते की तरह वापस से वही बात दोहराई। हैदर ने हाँ में सर हिलाया।
اور ہاتھ آگے کیا۔ رفیق نے اس کے ہاتھ میں ایک چاقو رکھا۔ حیدر نے وہ چاقو غور سے دیکھا۔ چاقو کو دیکھ کے اس آدمی کے گلے میں گٹھلی سی ڈوب کے ابھری۔ میں آخری بار پوچھ رہا ہوں، کون ہے اس سب کے پیچھے؟ حیدر نے اس کی طرف دیکھا۔ اس وقت حیدر کی آنکھوں سے رفیق کو بھی خوف محسوس ہو رہا تھا۔ نہیں پتا۔ حیدر نے اس چاقو کو اپنی مٹھی میں پکڑا اور تیزی سے اس کے گھٹنے میں مارا۔ چاقو اس کے گھٹنے کے اندر تک چلا گیا۔ اس آدمی کی چیخ سے سب دیواریں ہل گئیں۔ نہیں پتا۔ حیدر نے بول کے ایک بار پھر چاقو ہوا میں بلند کیا اور اس کے دوسرے گھٹنے میں دے مارا۔ اس آدمی کے حلق سے خوفناک چیخیں نکل رہی تھیں۔ نہیں پتا۔ حیدر نے اس کا ہاتھ پکڑا، چاقو ہوا میں بلند کیا۔ بتاتا ہوں۔ اس آدمی نے جلدی سے کہا۔ خوف سے وہ کانپنے لگا۔ حیدر اس کا ہاتھ چھوڑ کے پیچھے ہو کے بیٹھ گیا۔ میں نہیں جانتا اس سب کے پیچھے کون ہے، پر میں شکیل نامی بندے کو جانتا ہوں۔ میں بچے اٹھا کے اسے دیتا ہوں، پھر وہ ان بچوں کے ساتھ کیا کرتے ہیں مجھے نہیں پتا۔ اس آدمی نے جلدی بولنا شروع کیا۔ حیدر نے پھر سے چاقو کی طرف دیکھا۔ اس آدمی نے حیدر کی نظروں کی طرف دیکھا اور جلدی سے بولنے لگا۔ مجھے سچ میں نہیں پتا، بس اتنا پتا ہے کہ دنیا اسے راجہ صاحب کے نام سے جانتی ہے۔ اس کا اصلی نام کسی کو نہیں پتا۔ اسے آج تک کسی نے نہیں دیکھا سوائے شکیل کے، اور ابھی اس نے شیخ سے کوئی ڈیل کی ہے 50 بچوں کی، اس لیے ہمارا نیٹ ورک چاروں طرف پھیلا ہوا ہے۔ ہمیں یہ آرڈر جلد ہی پورا کرنا ہے۔ مجھے اس سے زیادہ کچھ نہیں پتا، میری قسم۔ اس آدمی نے خوف اور درد کے ملے جلے تاثرات سے اپنی بات کہی۔ حیدر کھڑا ہو گیا اور ایک رکھ کے تھپڑ اس کے گال پر مارا۔ اس آدمی کا دماغ سن ہو گیا حیدر کے ایک ہی تھپڑ سے۔ اس قوم کے بچے تمہارے باپ کا مال ہیں جو تم ان کی ڈیل کرو گے؟ حیدر کی آنکھوں سے خون ٹپک رہا تھا۔ اب دیکھو تم سب کے ساتھ یہ آرمی کیا کرتی ہے، اس سے شکیل کا سکیچ بنواؤ۔ رفیق کو کہہ کر حیدر باہر نکل گیا۔ اپنے آفس میں چیئر سے ٹیک لگائے اس نے اپنی آنکھیں موند لیں۔ آنکھیں بند ہوتے ہی اس کے سامنے حیا کا معصوم چہرہ آیا۔ اس نے ایک دم آنکھیں کھول لیں۔ مجھے گڑیا کے لیے روحان سے ملنا ہے۔ سب ٹھیک رہا تو مجھے گڑیا کو جلد ہی یہاں سے بھیجنا ہوگا، جبھی میں اس کیس پر صحیح سے فوکس کر سکوں گا۔ حیدر نے سوچ کے برہان کو کال ملائی۔ بھائی، کل اسے گڑیا کے فیورٹ ریسٹورنٹ میں بلا لیں، میں اس سے وہیں ملوں گا۔ حیدر نے بول کے کال رکھ دی۔ اتنے میں دروازہ نوک ہوا۔ آ جاؤ۔ حیدر کے کہنے پر آفیسر اندر آیا۔ سر، پوسٹ مارٹم رپورٹ۔ اس نے سامنے ٹیبل پر رپورٹ رکھی اور حیدر کے اشارے پر سلوٹ مار کے چلا گیا۔ حیدر نے ہاتھ بڑھا کے فائل اٹھائی۔ بچی کے جسم پر سگریٹ کے نشان، اس کے ساتھ زیادتی اور گلا دبانے سے موت۔ حیدر نے فائل ٹیبل پر پھینک کے ماری۔ پھر سے وہی سب۔ حیدر نے سر اپنے ہاتھوں میں گرا لیا۔ تم اب تک تیار نہیں ہوئی؟ مشل حیا کے سر پر کھڑی پوچھ رہی تھی، جو اپنی کتاب پر جھکے کچھ پڑھ رہی تھی۔ یار میرا دل نہیں کر رہا۔ حیا نے مشل کی طرف دیکھا۔ کیا دل نہیں کر رہا یار؟ اٹھو یار، برہان بھائی نے مجھے کہا تھا حیا کو اچھی سی شاپنگ کروا دو۔ اب اٹھو بھی۔ مشل نے اس کا ہاتھ پکڑ کے کھڑا کیا۔ پر رات کے 7 بج رہے ہیں، اس ٹائم ہم کیسے جائیں گے؟ حیا نے گھڑی کی طرف دیکھ کے کہا۔ اپنے ساتھ بلال بھائی بھی ہیں۔ مشل نے وارڈروب سے اس کے کپڑے نکال کے اس کے ہاتھ میں پکڑائے۔ حیا بے دلی سے تیار ہوئی۔ اس کا پتہ نہیں کیوں دل گھبرا رہا تھا۔ لائٹ پنک کلر کی کرتی کے ساتھ وائٹ کلر کا پلازو پہنے، اس پر وائٹ کلر کا ہی سکارف لیے وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ لاؤ میں پہناؤں۔ مشل نے اس کا سکارف اسٹائلش سا باندھ دیا۔ حیا نے خود کو آئینے میں دیکھا، وہ واقعی بہت پیاری لگ رہی تھی، جبکہ مشل خود بھی سکن کلر کا سوٹ پہنے سر پر دوپٹہ لیے اچھی لگ رہی تھی۔ یار جلدی کرو، بلال بھائی انتظار کر رہے ہیں۔ مشل اس کا ہاتھ پکڑ کے باہر لے آئی، جہاں بلال صاحب مزے سے ٹانگیں اوپر کیے صوفے پر آرام فرما رہے تھے۔ لو، میں یہاں اتنی جلدی مچا رہی ہوں اور یہ صاحب آرام کر رہے ہیں۔ مشل نے اسے جا کے ہلایا۔
उठें बिलाल भाई, क्या आर्मी वाले सोने नहीं देते? बिलाल साहब टस से मस नहीं हुए। सोने दो, हम कल चलेंगे। हया ने मिशेल का हाथ पकड़ के कहा। अरे तुम रुको, मैं उठाती हूँ। सारा प्लान कैंसिल करना होगा। मैंने तो इतनी लंबी लिस्ट बनाई है शॉपिंग की, ऐसे कैसे सोने दूं? मिशेल ने गुस्से से कहा। फिर उसके जहन में एक आइडिया आया। मिशेल ने बिलाल के कान के पास जाके जोर से चीख मारी। बिलाल एकदम उठ के बैठ गया। कहाँ है दुश्मन, कहाँ है? बिलाल ने बोलते के साथ ही हाथों का मुक्का बना लिया, जिसे देख के मिशेल और हया दोनों की हंसी निकल गई। बिलाल की नींद भागी तो उसने मिशेल की तरफ गुस्से से देखा। वो अलग बात थी कि उसके गुस्से की कोई परवाह नहीं करता था। ऐसे कौन उठाता है, जंगली बिल्ली? बिलाल बोलते के साथ ही खड़ा हो गया। अभी बताता हूं तुम्हें। मिशेल फौरन सोफे के दूसरी तरफ आ गई। देखो, आपने कहा था कि आप शॉपिंग लेके जाओगे। मिशेल ने यहां से वहां भागते हुए कहा। भैया देर हो रही है। बिलाल सोफे पर चढ़ चुका था। इससे पहले कि मिशेल तक पहुंचता, हया की आवाज उसके कानों में पड़ी। अभी के लिए छोड़ रहा हूं, याद रखना बदला जरूर लूंगा। बिलाल ने सोफे से नीचे आते हुए कहा। हाँ अभी तो चलो, पहले ही देर कर दी गधे घोड़े बेच के जो सो रहे थे। मिशेल ने मुंह बना के कहा। बिलाल फिर उसकी तरफ बढ़ने लगा कि हया ने उसका हाथ पकड़ लिया। चलो भैया। बिलाल ने हया को देखा, फिर उसे उंगली से वार्न करता हुआ गाड़ी की सिमत चल दिया। पीछे से मिशेल ने उसकी नकल उतारी, जिसे देख के हया के चेहरे पर स्माइल आ गई। रोहान सो के उठा। उसने घड़ी में टाइम देखा, शाम के 7 बज रहे थे। वो फ्रेश होके आया। उसके पास फारूक साहब की कॉल आई। मैंने कहा था ना कि मैं कल मिल लूंगा। रोहान ने फोन उठाते ही कहा। हाँ, मैंने वही बताने के लिए कॉल की है। हैदर ने कल तुम्हें रेस्टोरेंट में बुलवाया है। टाइम और एड्रेस मैं तुम्हें सेंड कर दूंगा। फारूक साहब की फोन से आवाज आई। ठीक है। रोहान ने तौलिए से अपने बाल खुश करते हुए कहा। मुझे पाकिस्तान से जल्द जाना है, तो ये शादी वादी का नाटक जल्द ही खत्म हो जाए तो बेहतर है। रोहान के लहजे में बेजारी थी। बेटा, शादी नाटक नहीं होती ये तो। फारूक साहब ने उसे समझाना चाहा कि उसने उनकी बात बीच में ही काट दी। ओ प्लीज, आप शादी के बारे में बात ना ही करें तो बेहतर है। रोहान का लहजा तंजिया हो गया। अच्छा, मैं हया को एक अंगूठी पहनाना चाहता हूँ। रिश्ता पक्का होने पर तुम जाके वो ले आओ। फारूक साहब ने उसका तंज समझते हुए टॉपिक चेंज किया। What the? मैं उस लड़की के लिए अंगूठी? आपका दिमाग तो ठीक है? हाँ ठीक है मेरा दिमाग, जब भी बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं तुम्हें अंगूठी पहनाने का कहूंगा तो तुम नहीं मानोगे। कम से कम अपनी पसंद की अंगूठी तो ला सकते हो। फारूक साहब का अंदाज समझाने वाला था। मुझे ना उसके लिए अंगूठी लाने का शौक है, ना उसे पहनाने का, इसलिए ये फजूल काम की उम्मीद मुझसे ना ही रखें तो बेहतर है। रोहान का लहजा दो टोक था। ठीक है, अंगूठी मैं ही ले आऊंगा, मैं ही पहना भी दूंगा। बस मुझे लगा जैसे तुम मुझसे कोई एहसान लेना नहीं चाहते तो अपनी होने वाली बीवी की अंगूठी भी अपने पैसों से लाओगे। पर खैर, मैं गलत था। फारूक साहब ने अपने लहजे को सरसरी बना के कहा। रोहान ने उनकी बात पर लब भींच लिए। कोई जरूरत नहीं है मुझ पर और कोई एहसान करने की, मैं ले आऊंगा रिंग। रोहान ने बोलते के साथ ही फोन काट दिया। अब इस 2 टके की लड़की के लिए मुझे शॉपिंग मॉल जाना होगा। रोहान ने गुस्से से अपने बैग से सूट निकाला और चेंज करने चला गया। तैयार होके उसने आखिरी नजर खुद पर डाली। ब्लू पैंट पर ब्लू ही शर्ट पहने, आस्तीन को कोहनियों तक फोल्ड किए, हाथ में ब्रांडेड वॉच चमक रही थी, बालों को जेल से सेट किए वो बाहर जाने को तैयार था। उसने ड्राइवर को कॉल करके गाड़ी रेडी करने को कहा। वो यहाँ के रास्तों से अनजान था। यहाँ के सबसे अच्छे और महंगे शॉपिंग मॉल ले चलो। गाड़ी में बैठ के उसने ड्राइवर से कहा और खुद गाड़ी से बाहर देखने लगा। वाह हया, वो ड्रेस तो देखो। मिशेल ने उसका ध्यान एक ड्रेस की तरफ करवाया। हया ने भी वहां देखा। कितना प्यारा है ना, आओ वहां चलते हैं। मिशेल ने उसे उस शॉप की तरफ खींचते हुए कहा। ये मेरी जिंदगी की पहली और आखिरी गलती है, आइंदा गलती से भी कभी लड़कियों को साथ शॉपिंग पर नहीं आऊंगा। बिलाल ने कान को हाथ लगाकर कहा। वो इतनी दुकानों पर फिर चुके थे और पसंद 1-2 चीज ही आई थी।
तो अब हम शॉपिंग भी ना करें? बोलो, अभी तो हया के लिए 10 ड्रेस और लेने हैं और भी बहुत सारा सामान, मिशेल ने उंगली पर गिनते हुए कहा। क्या? ना बाबा ना, और नहीं चल सकता मैं। बिलाल बोल के पास रखी बेंच पर बैठ गया। मेरे तो सर में दर्द होने लगा है, कितना पकाती हो तुम लेडीज। बिलाल ने ड्रामाई अंदाज में कहा। तो यहीं बैठे रहो, हम तो जाएंगे। मिशेल ने शॉपिंग बैग बिलाल की गोद में रखते हुए कहा। नहीं, अकेले में नहीं जाने दूंगा, बस बहुत हो गई शॉपिंग, चलो घर। बिलाल ने भी उसी के अंदाज में कहा। कहाँ बहुत हो गई, आप खुद आए हैं साथ, हमने नहीं कहा था कि हमारे साथ चलो। मिशेल ने भी उसे गुस्से में कहा। हया कभी मिशेल को देखे तो कभी बिलाल को। तो तुम्हारे लिए नहीं आया, अपनी गुड़िया के लिए आया हूं, उसका ख्याल रखना है मुझे, ऐसे कैसे अकेले भेज देता, रात के वक्त वो भी। बिलाल ने भी उसी के अंदाज में हाथ घुमा घुमा के कहा। हया मेरे साथ आई है, इसका ध्यान भी मैं ही रख लेती, हमें ऐसे 2 नंबर फौजी की जरूरत नहीं है। मिशेल ने भी बराबर का जवाब दिया। 2 नंबर फौजी किसे कहा? बिलाल बोलते के साथ ही खड़ा हो गया। भैया बस आखिरी दुकान में चलें, फिर घर चले जाएंगे। हया ने बीच में आते हुए कहा। गुड़िया तुम हट जाओ आगे से, आज इस चुड़ैल को नहीं छोड़ूंगा। चुड़ैल किसे कहा? मिशेल भी गुस्से में आ गई। हर बार गुड़िया की वजह से बच जाती हो, अब नहीं बचोगी। बिलाल बोलते के साथ ही आगे बढ़ा। उसे आगे बढ़ता देख के मिशेल एकदम पीछे हो गई। भैया आपके सर में दर्द हो जाएगा। हया ने उसका हाथ कोनी की तरफ से पकड़ के हिलाया। बिलाल अब काफी बेहतर था, बस सर पर जो चोट लगी थी उस पर बैंडेज लगा हुआ था। सीखो सीखो, अपनी से छोटी से सीखो, बिलाल ने हया की तरफ इशारा करके चबा चबा के कहा। मिशेल कुछ बोलने लगी कि हया की आंखों में प्लीज चुप वाला तासुर देख के खामोश हो गई और मुंह फेर लिया। बस आखिरी दुकान गुड़िया, बिलाल ने उसकी तरफ देख के कहा। जी जी। अब चलो ना। हया ने एक कोनी मिशेल की पकड़ ली, एक बिलाल की। उसके इस अंदाज पर दोनों के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। तुम्हारी दुकान की सबसे महंगी डायमंड रिंग दिखाओ, रोहान ने मगरूराना अंदाज में कहा। दुकानदार ने एक से बढ़ के एक रिंग सामने रख दी। उसने सबको एक नजर देखा। ये, रोहान ने एक रिंग की तरफ इशारा किया। सर नाइस चॉइस, ये हमारी शॉप की सबसे बेहतरीन कलेक्शन है, शॉप वाले ने खुशी से बताया। इसे पैक करके दो, रोहान बोल के खड़ा हो गया। रिंग लेके उसने पेमेंट की और शॉप से बाहर आ गया। इतने में उसका सेल बजने लगा। उसने देखा सूजी की कॉल थी। उसने कॉल अटेंड की। सूजी कुछ काम की बातें पूछ रही थी उससे। बात करते करते रोहान बाहर आ गया। अब घर चलें? बिलाल ने थक कर कहा। जी जी भैया चलें। वो लोग बाहर आए। ओ शिट यार, मिशेल ने रुकते हुए कहा। अब क्या हुआ? बिलाल ने उसकी तरफ देखा। मैं अपना पर्स तो अंदर ही भूल आई, अभी लाती हूँ। उफ मिशेल, बिलाल ने चिढ़कर कहा। अब तुम अकेले जाओगी? बस मैं यूं गई और यूं आई, मिशेल ने हाथ से यूं यूं करके कहा और अंदर भागी। जाओ हया, तुम भी जाओ इसके साथ, ये पागल है, वरना फिर शॉपिंग करने लगेगी। इतनी मुश्किल से बाहर आई थी मैं, जब तक गाड़ी घुमाता हूँ। और वो बैग पकड़े, हाथ दुख गए हैं। हया ने हाँ में सर हिलाया। बिलाल चला गया। हया अंदर गई पर उसे मिशेल नजर नहीं आई। वो आगे बढ़ती, इससे पहले 2 लड़के जो उसे कब से घूर रहे थे, मौका मिलते ही उन्होंने हया का रास्ता रोका था। कहाँ चली नाजुक कली? उस लड़के ने 3rd क्लास आशिकों की तरह कहा। हया डर के 2 कदम पीछे हो गई। अरे कहाँ जा रही है नाजुक कली? एक लड़का आगे बढ़ा। हया ने पीछे मुड़ के देखा, जहां बिलाल नजर नहीं आ रहा था। उसकी आंखों में डर से पानी आने लगा। हया 2 कदम और पीछे हुई और उसने मुड़ के दौड़ लगा दी। वो लड़के भी कहकहा लगा के उसके पीछे भागे। हया पीछे देख के भाग रही थी। उसकी आंखों से आंसू गिर रहे थे। दोनों लड़के उसके पीछे आ रहे थे। वो पीछे देखने में इतनी मगन थी कि सामने खड़े शख्स से जोर से टकराई। उसने सामने देखा, कोई खड़ा था। अंधेरा होने की वजह से वो ठीक से नहीं देख सकी, पर उसकी हाइट बिल्कुल बिलाल जैसी थी। रोहान जो सूजी से कॉल पर बात कर रहा था, पीछे से कोई इतनी जोर से टकराया कि उसके हाथ से मोबाइल दूर जा गिरा
اور 2 ٹکڑوں میں بٹ گیا۔ What the hell؟ روحان غصے سے پیچھے مڑا۔ سامنے ہی کوئی لڑکی کھڑی تھی۔ وہ اسے کچھ بولتا اس سے پہلے ہی وہ اس کے پیچھے چھپ گئی۔ بلال بھیا وہ، حیا نے اس کے پیچھے چھپ کے کانپتی انگلی سے سامنے کی طرف اشارہ کیا۔ روحان نے حیرت سے اس لڑکی کو دیکھا جو اس کے پیچھے چھپی تھی۔ اندھیرے کی وجہ سے وہ اس کا چہرہ ٹھیک سے نہیں دیکھ سکا، پر اس کے اشارہ کرنے پر سامنے دیکھا جہاں 2 لڑکے بھاگے آ رہے تھے۔ وہ پارکنگ کی جگہ تھی جہاں بہت سی گاڑیاں کھڑی تھیں۔ روحان نے غصے سے ان لڑکوں کی طرف دیکھا۔ وہ لڑکے جو بھاگے آ رہے تھے سامنے اس مضبوط جسامت کے آدمی کو دیکھ کے ڈر گئے، کیونکہ خود وہ 1.5 پسلی تھے۔ وہ وہیں سے الٹے قدم بھاگ گئے۔ حیا نے اس کے پیچھے اپنا چہرہ چھپایا ہوا تھا، پر ہاتھ اب بھی آگے تھا۔ روحان نے اس کا وہ ہاتھ پکڑ کے اسے غصے سے اپنے سامنے کیا۔ اتنے میں ایک کار سٹارٹ ہوئی جس کی ہیڈ لائٹس کی روشنی سیدھے حیا کے چہرے پر پڑی۔ حیا نے اپنی آنکھیں زور سے میچ لیں۔ روحان جو کچھ بولنے لگا تھا، غصے میں سنانے لگا تھا، سامنے موجود چہرہ دیکھ کر اس کے الفاظ منہ میں ہی رہ گئے تھے۔ معصوم چہرہ، گلابی رنگت، ہولے ہولے کانپتے ہوئے لب، وہ اسے آسمان سے اتری ہور لگی۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری گڑیا کو ہاتھ لگانے کی؟ بلال نے حیا کا ہاتھ اس کے ہاتھ سے چھڑوا کر اسے دور دھکا دیا۔ حیا نے آنکھیں کھول کے آواز کی طرف دیکھا۔ بلال بھیا یہاں ہیں؟ تو اس نے سامنے دیکھا۔ روحان جو حیا کے چہرے میں اتنا کھویا ہوا تھا کہ اسے احساس بھی نہیں ہوا۔ جب اسے کسی نے آ کر دھکا دیا تو وہ ہوش میں بھی آیا اور غصے میں بھی۔ بلال اسے مارنے کے لیے آگے بڑھا جب حیا نے فوراً اس کی کونی پکڑ لی۔ نہیں بھیا یہ تو، حیا کچھ بولنے لگی کہ بلال نے اسے سائڈ پر ہٹایا اور اس کی طرف جارحانہ تیور لیے بڑھا۔ روحان نے بھی آگے بڑھ کے اس کا کالر پکڑ لیا۔ تیری ہمت کیسے ہوئی مجھے دھکا دینے کی؟ بلال نے اس کے ہاتھ سے اپنا کالر چھڑایا اور ایک بار پھر اسے دھکا دیا جس سے وہ گرتا گرتا بچا۔ تیری ہمت کیسے ہوئی میری گڑیا کو ہاتھ لگانے کی؟ بلال کی آنکھوں میں اس وقت خون نظر آ رہا تھا۔ وہ اسے مارتا اس سے پہلے حیا جو منہ پر ہاتھ رکھے سب دیکھ رہی تھی بیچ میں آ گئی۔ بھیا وہ لڑکے، حیا نے روتے ہوئے کہا۔ بلال جو اسے مارنے کے لیے ہاتھ بڑھا ہی رہا تھا حیا کی بات پہ رک گیا۔ کون لڑکے گڑیا؟ وہ بھاگ گئے، ان کی وجہ سے، حیا نے پیچھے کی طرف اشارہ کر کے کہا۔ روحان نے کھڑے ہو کے اپنی شرٹ ٹھیک کی۔ وہ باڈی بلڈر تھا اور اس کا پورا ارادہ اس لڑکے کو اچھی طرح دھونے کا تھا کہ حیا کے معصوم لہجے نے اس کے قدم روک دیے۔ بس بھیا لڑائی نہیں کریں، حیا نے روتے ہوئے کہا اور ڈر کے بلال کے بازو سے چپک گئی۔ گڑیا ریلیکس، اوکے ہم نہیں لڑ رہے۔ سوری، بلال نے دونوں ہاتھ اوپر کرتے ہوئے روحان سے سوری کہا۔ جگہ جگہ لوگوں کو مارنے سے بہتر ہے اپنی گڑیا کو شوکیس میں رکھو، روحان نے غصے میں کہا۔ حیا کی طرف آخری نظر ڈالی اور اپنا سامان اٹھا کے گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ بلال نے اسے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس سب سے حیا بہت ڈر گئی تھی۔ بلال اسے لیے گاڑی تک آیا۔ حیا کہاں تھی تم؟ جب میں بیگ لے کر آئی بلال بھائی اکیلے تھے۔ حیا کوئی جواب دیے بغیر بس رو رہی تھی۔ مشل نے اسے اپنے کندھے سے لگایا اور بلال کی طرف دیکھا۔ بلال نے چپ رہنے کا اشارہ کیا اور گاڑی کا دروازہ کھولا۔ حیا اور مشل پیچھے بیٹھی۔ حیا نے مشل کو ایسے پکڑا ہوا تھا جیسے چھوڑے گی تو مشل غائب ہو جائے گی۔ بلال نے گاڑی سٹارٹ کی۔ اب ان کا رخ گھر کی طرف تھا۔ بات کی تم نے برہان سے؟ فون میں سے انور کی آواز آئی۔ ہاں کی تھی، پر برہان نے حیا کی شادی پہلے ہی کسی سے طے کر دی ہے، ہنا نے غصے سے کہا۔ شادی طے کر دی؟ کس سے؟ تم نے کہا تھا کہ حیا تو صرف میری ہے، پر ایسے کیسے اس کی شادی کسی اور سے طے کر دی؟ میں نے کیا کیا سپنے دیکھے تھے حیا کے ساتھ اور تم کہہ رہی ہو کہ اس کی شادی کسی اور سے کر دی؟ انور کی آواز میں دبا دبا غصہ تھا۔ تو مجھے کیا پتا تھا اندر ہی اندر کب اس منحوس کی شادی طے کر دی، وہ بھی لندن جیسی جگہ۔ میں بھی دیکھتی ہوں کیسے جاتی ہیں یہ لندن، ہنا نے غصے سے نفرت سے کہا۔ کیا لندن میں ہو رہی ہے اس کی شادی؟ اب میرا کیا ہوگا؟ تم نے ہی مجھے آسرا دیا تھا، اب تمہیں ہی کچھ کرنا ہوگا، انور نے غصے سے کہا۔
अभी ज्यादा ना बोलो, पानी सर से नहीं गुजरा है, अभी भी वक्त है। वो चिड़िया अपने जाल में आ सकती है। कैसे आ सकती है? अब तो वो शादी करके लंदन जा रही है। मैंने क्या क्या सोचा था? उससे अपनी बहन के बदले लूंगा, उसे इतना टॉर्चर करूंगा कि तुम्हारे दिल को ठंडक मिल जाएगी, पर सब प्लान धरे के धरे रह गए। उसे तो कोई और ले जा रहा है। अनवर ने अपनी बातों से हिना को और भड़काया। ऐसे कैसे ले जाएगा कोई और? अभी शादी फिक्स हुई है। शादी नहीं हुई। मेरे पास एक प्लान है उस चिड़िया को काबू करने का। हिना ने अपनी आवाज को हद दर्जे सरगोशी में बदल के कहा। क्या क्या प्लान है? अनवर को एक बार फिर उम्मीद की किरण नजर आई। अब ध्यान से मेरी बात सुनो, तुम्हें क्या करना है? हिना उसे बताती गई और अनवर के चेहरे पर हिना का प्लान सुन के शातिराना मुस्कुराहट आती गई। अजीब लोग हैं यहाँ के। बात बाद में करते हैं, लड़ाई पहले। रोहान गुस्से से बोलता हुआ गाड़ी में बैठा। होटल चलो। ड्राइवर को हुक्म देके एक बार फिर वो यही सब सोचने लगा। उसने आंखें बंद करके सीट की पुश्त से टेक लगाया कि उसकी आंखों के सामने वो परी सा चेहरा आ गया। आज तक उसने बहुत से हसीन चेहरे देखे थे, पर इतना मासूम चेहरा पहली बार देखा। उसने वापस आंखें खोल ली। ये मैं क्या सोच रहा हूँ? रोहान ने अपना सर झटका जब उसकी नजर हाथ में मौजूद रिंग पर गई जो वो कुछ देर पहले लेकर आया था। एक बार फिर उसके चेहरे पर सख्त तासुरात आ गए। उसने रिंग साइड पर रखी। उसने आज तक हया को नहीं देखा, पर उसका बाप बार बार किसी और की तारीफ करे, इस चीज ने उसे हया से नफरत करने पर महसूस कर दिया। उसे हया या किसी भी लड़की में कोई इंटरेस्ट नहीं था, क्योंकि उसे शादी के नाम से ही नफरत थी। होटल पहुंच के उसने ड्राइवर को कल की हदायत दी और लिफ्ट के जरिए अपने रूम में आ गया। रिंग उसने साइड टेबल पर रखी और फ्रेश होकर बेड पर लेट गया। उसने हाथ बढ़ा के अपना मोबाइल उठाया। इरादा फारूक साहब को कॉल करके बताने का था कि वो उनकी बहू और उस 2 टके की लड़की के लिए रिंग ले आया, पर जब उसने अपना मोबाइल देखा उसे फिर से वो मंजर याद आया। उसने अपने जहन को झटका और वापस मोबाइल साइड पर रख दिया। उसका मोबाइल भी टूट चुका था। अब कल उसे अपने लिए नया मोबाइल भी लेना था। यही सब सोचते हुए वो गहरी नींद में चला गया। शकील नामी बंदा हमारे हाथ आ जाए तो इस राजा साहब की गर्दन तक पहुंचना मुश्किल काम नहीं है। अहमद ने सामने बैठे हैदर से कहा, जो फाइल में मुंह दिए बैठा था। आज सुबह ही अहमद वापस आया था और उसे यह खबर सुनने को मिली जिसे सुन के अहमद का बस नहीं चला। वो क्या कर दे? उन इंसान की खाल पहने भेड़ियों को इबरतनाक अंजाम तक पहुंचा दे। अहमद लोग 2 बहन भाई थे। एहसान साहब अहमद के वालिद साहब थे। उनकी वालदा की डेथ बचपन में ही हो गई थी। अहमद से 5 साल छोटी एक बहन थी जिसका नाम था नूर। अहमद की बिलाल और हैदर से मुलाकात उन दिनों हुई जब वो आर्मी की ट्रेनिंग के लिए आया था। उसे आज भी वो दिन याद थे जब सब उल्टे काम करता बिलाल था और उसका रूममेट होने की वजह से सजा हमेशा अहमद को मिलती थी। हाँ, उसका स्केच तो बन गया है। वो जल्द ही हमारे हाथ में होगा। हैदर की बात पर अहमद अपनी सोचों की दुनिया से बाहर आया। क्या हुआ? तो मुझे ठीक नहीं लग रहा। अहमद के कहने पर हैदर ने उसकी तरफ उसी अंदाज से देखा। चेहरे पर कोई तासुर नहीं था। हैदर खड़ा होकर खिड़की के पास आ गया। बाहर आर्मी के जवान कड़क धूप में ट्रेनिंग कर रहे थे। मैं जानता हूँ, हम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं। मुझे अल्लाह के बाद अपनी टीम से पूरी उम्मीद है कि हम बाकी सभी बच्चों को बचा लेंगे। पर परी का मैं जब से चेहरा देख के आया, यूं उसका मासूम चेहरा मेरी आंखों के आगे से नहीं जा रहा। वो बिल्कुल गुड़िया जैसी थी। हैदर ने दूर खला में देखते हुए बहुत आहिस्ता आवाज में कहा, हम अब एक और परी को उनकी हैवानियत की भेंट नहीं चढ़ने देंगे। अहमद बोलते हुए उसी के पास आ गया। उसकी नजर भी नीचे गई जहां एक ट्रेन्ड ऑफिसर जवानों को ट्रेनिंग दे रहा था। हैदर वो देख। अहमद ने खिड़की से नीचे की तरफ इशारा किया जहां एक नॉर्मल कद का लड़का हर एक को सलाम कर रहा था। कुछ याद आया? अहमद ने हैदर की तरफ देख के कहा। मकसद हैदर का मूड ठीक करना था। हैदर को भी वो दिन याद आया। माजी, आजा यार, कुछ खाते हैं। इन सीनियर ऑफिसर्स ने तो हमें मेंढे की समझ लिया है यार, कितना उछलवाते हैं।
हैदर और बिलाल दोनों भी अभी उछल उछल के पूरा ग्राउंड का चक्कर लगा के आए थे। उनकी गलती ये थी कि बिलाल ने चलते हुए एक सीनियर ऑफिसर को रोक के सलाम किया था। हमेशा उल्टे काम तू करता है, सजा मुझे भी मिलती है। हैदर भी फुल गुस्से में था। उसे सिर्फ इसलिए सजा मिली थी कि इस वक्त वो भी बिलाल के साथ था। अच्छा गुस्सा ना हो यार, मेरी तो भूख भी बढ़ गई है, आजा पहले कुछ खाते हैं। बिलाल बोलते बोलते आ रहा था कि सामने से आते अहमद से उसका टकराव हुआ। अहमद के हाथ में जो जूस था वो सब बिलाल के ऊपर गिर गया। ये तुमने क्या कर दिया? मेरा ड्रेस खराब कर दिया, अब तुम्हें इसकी सजा मिलेगी। बिलाल ने पीछे हाथ बांधे बिल्कुल ऑफिसर के अंदाज में कहा। अहमद जो उसे अपने जैसा ही समझ रहा था, उसका लहजा देख के उसके चारों तरफ घंटियां बजने लगीं। अहमद का यहाँ आज पहला दिन था, जबकि उन दोनों का भी पहला ही दिन था, पर बिलाल की वजह से सुबह से अब तक उनके साथ जो जो हो चुका था, उन्हें ऐसा लग रहा था कि यहाँ आए हुए सदियां बीत गई हैं। आप कौन? अहमद तो उसके लहजे से ही डर गया था। उसने आज तक सिर्फ किस्से ही सुने हुए थे कि जरा सी गलती पर सीनियर बड़ी बड़ी सजा देते हैं, और उससे तो पहले ही दिन इतनी बड़ी गलती हो गई थी, जूस गिर गया था। मैं कौन? अपने एक सीनियर से पूछ रहे हो कि वो कौन है? बिलाल फुल गुस्से में आ गया था, जबकि हैदर ये सब बेजारी से देख रहा था। चल बिलाल, भूख लग रही थी ना तुझे? हैदर ने बेचारे अहमद का डरा हुआ चेहरा देखा तो उसे उस पर तरस आ गया। इसलिए बिलाल जैसी बला को यहाँ से ले जाना चाहा। ऐसे कैसे चला जाऊं? इस शख्स ने इतनी बड़ी गुस्ताखी की है, इसे सजा मिलेगी। बिलाल ने बिल्कुल ऑफिसर के स्टाइल में बोल के पास रखी टेबल कुर्सी को देखा और उनमें से एक कुर्सी पर टांग रख के बैठ गया। सर सॉरी, गलती से हुआ। अहमद ने अपनी जान बचा के यहाँ से भागना ही बेहतर समझा, पर बिलाल तो उसे देने के लिए सजा सोच रहा था। सर आप बोलें सर। कि गलती से गिर गया। अहमद ने हैदर की तरफ देख के बेचारगी से कहा। हैदर कुछ बोलता इससे पहले ही बिलाल ने उसे हाथ पकड़ के पास रखी कुर्सी पर बिठा दिया। यहाँ जो सामने मेरा दोस्त खड़ा है, उसे जाके सलाम करके आओ। बिलाल ने कैंटीन के दरवाजे की तरफ इशारा किया, जहां वाकई एक सीनियर ऑफिसर खड़ा था। क्या मैं वाकई? अहमद जो सोच चुका था कि उसे कोई बहुत बड़ी सजा मिलेगी, ये बात सुन के खुश हो गया। सर अभी बोल के आता हूँ, अहमद ने खुशी से कहा और जाने लगा। रुको, बिलाल की आवाज पर उसे रुकना पड़ा। जी सर। सलाम के अलावा मेरे दोस्त से उसकी तबीयत भी पूछ के आना। वो क्या है ना, उसकी तबीयत ठीक नहीं, मैं बहुत थक गया हूँ, इसलिए तुम्हें भेज रहा हूँ। अहमद के हैरत से देखने पर बिलाल ने जल्दी से वजाहत भी दी। शुक्र करो ये मैं हूँ, इतना अच्छा सीनियर। उसने सीनियर को लंबा खींचा। कोई और होता मेरी जगह, इससे भी बहुत बड़ी सजा देता। बिलाल के इस तरह कहने पर वाकई अहमद को लगा कि उसे इतनी खास सजा नहीं मिली। मैं अभी पूछ के आया सर। अहमद पलटकर फौरन भागा, कहीं सर सजा बदल ही न दे। पास बैठे हैदर ने अफसोस से अहमद को देखा। क्यों किया ऐसा? हैदर ने उसकी तरफ देख के पूछा। यार जो मजा हम दोनों चख के आए हैं, वो इसे भी तो चखने दे, बिलाल ने हंसते हुए कहा। अहमद के सलाम पूछने पर जो जो उसके साथ हुआ वो अलग कहानी है। ना सिर्फ उसे मेंढकों की तरह उछलना पड़ा, बल्कि सुबह से रात तक हर गुजरने वाले को सलाम भी करना पड़ा। वो थक हार के रूम में आया। अस्सलाम वालेकुम बोलते हुए वो नीचे मुंह किए अंदर आया। दरवाजा बंद करके वो पलटा तो सामने बिलाल बैठा अपने बैग से कुछ निकाल रहा था। जब उसकी नजर अहमद पर पड़ी। तुम यहाँ? अहमद की आंखों में गुस्सा आ गया। मुझसे सलाम नहीं किया? बिलाल ने चिढ़ाने वाले अंदाज में कहा। अभी करता हूँ सलाम, साले कमीने। अहमद उस पर टूट पड़ा। हैदर जो वॉशरूम में था, बाहर आके जब उसने बाहर का मंजर देखा, उसे कोई दुख नहीं हुआ। अहमद साहब बिलाल पर बैठे उसे धो रहे थे। हैदर मेरे भाई, मुझे बचा। बिलाल ने हैदर को देखते ही उसे पुकारा, पर हैदर ने उसे ऐसे देखा जैसे तू इसी के लायक है बेटा, और जाके रजाई तान के सोता बना।
اور جب صبح اٹھا تو وہ دونوں لڑتے لڑتے زمین پر ہی سوئے پڑے تھے، جسے دیکھ کے حیدر کو بڑی ہنسی آئی۔ حال، ہاں، کیسے بھول سکتا ہوں اپنی پہلی ملاقات۔ حیدر کے چہرے پر فوراً مسکراہٹ آ گئی اور احمد کو وہ سب یاد کر کے ایک بار پھر بلال کو دھونے کا دل چاہا، پر وہ جو حیدر کا موڈ ٹھیک کرنا چاہ رہا تھا اس میں کامیاب ہو گیا تھا۔ اچھا یار، ٹائم بتاؤ، مجھے کسی سے ملنا ہے، ایک دم یاد آنے پر حیدر نے کہا۔ 5 بج رہے ہیں۔ احمد کے کہنے پر حیدر نے اپنا سامان اٹھایا۔ اچھا یار، میں چلتا ہوں، اللہ حافظ۔ حیدر بولتے کے ساتھ ہی سلام کرتا باہر چلا گیا۔ اسے روحان سے 6 بجے ملنا تھا۔ روحان نے صبح ہی نیو موبائل لے لیا تھا اور ایڈریس بھی معلوم کر لیا تھا۔ اس نے گھڑی کی طرف دیکھا، 5 سے اوپر کا ٹائم ہو رہا تھا۔ وہ تیار ہوا۔ آج اس نے بلیک سوٹ پہنا، بلیک کوٹ، پینٹ، ٹائی، بس شرٹ سکن کلر کی تھی۔ بالوں کو جیل سے سیٹ کیے، ہاتھ میں برانڈڈ واچ پہنے وہ جانے کے لیے ریڈی تھا۔ اس نے سوچ لیا تھا اسے حیدر سے اچھے سے بات کرنی تھی تاکہ یہ شادی کا معاملہ بھی جلد ہی ختم ہو اور شادی جلدی ہو۔ فاروق صاحب کی باتوں سے اسے اتنا اندازہ ہو گیا تھا کہ سب حیدر کے ہی ہاتھ میں ہے۔ ڈرائیور کو کال کر کے گاڑی ریڈی کرنے کو کہا اور خود پر آخری نظر ڈال کے وہ باہر آ گیا۔ اس نے گاڑی گھر کے پاس روکی۔ جاؤ مشل، گڑیا کو روم میں چھوڑ آؤ، پھر میں تمہیں گھر چھوڑ کے آ جاؤں گا، ویسے بھی کافی رات ہو گئی ہے۔ بلال کے کہنے پر مشل نے ہاں میں سر ہلایا۔ حیا تو اب تک اس سے چپکی سو رہی تھی۔ اور یہ لو، حیا کی چیزیں اندر رکھ دینا۔ بلال کا اشارہ شاپنگ بیگ کی طرف تھا۔ مشل نے اسے جگا کر گاڑی سے باہر نکالا اور بلال سے بیگ لیے گھر کے اندر چلی گئی۔ مشل نے اسے بیڈ پر لیٹایا، سب شاپنگ بیگ صوفے پر رکھے اور حیا کو رضائی اڑائی۔ حیا نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا، ہلکی ہلکی آنکھیں کھول کر نہ میں اشارہ کیا جیسے اسے جانے سے انکار کر رہی ہو۔ مشل اس کے پاس بیٹھ گئی اور اس کے بالوں میں پیار سے ہاتھ پھیرا۔ اسے اپنی یہ معصوم سی دوست بڑی عزیز تھی۔ حیا تھوڑی دیر میں ہی واپس نیند میں چلی گئی۔ مشل نے آرام سے اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ نکالا اور لائٹ آف کر دی۔ سو گئی گڑیا؟ بلال کے کہنے پر مشل نے ہاں میں سر ہلایا اور اس کے پاس والی سیٹ پر بیٹھ گئی۔ بلال نے گاڑی سڑک پر دوڑا دی۔ اب بتاؤ کیا ہوا تھا؟ مشل نے بلال کی طرف دیکھ کے کہا۔ بلال نے ایک ٹھنڈی سانس لی اور اسے اب تک کی ساری بات سنا دی جو وہاں ہوا تھا۔ تو آپ نے ایسے بندے پر ہاتھ کیوں اٹھایا جس نے حیا کو سیو کیا؟ مشل نے منہ پر ہاتھ رکھ کے حیرت سے کہا۔ تو مجھے تھوڑی پتا تھا، میں نے بس اس کے ہاتھ میں حیا کا ہاتھ دیکھا تو غصہ آ گیا، اور یہ تو شکر کرو کہ میں تھا، اگر حیدر ہوتا تو اس کی جان ہی لے لیتا، بلال نے مسکرا کے کہا۔ ہاں، اس آرمی کے بندے کو آتا بھی کیا ہے لوگوں کی جان لینے کے علاوہ؟ مشل نے حیدر کے نام پر فوراً منہ بنایا۔ ہاں، تم اتنا جلتی کیوں ہو میرے دوست سے؟ اس کے جیسا گبرو جوان تمہیں پورے خاندان میں نہیں ملے گا۔ بلال نے ہاتھ کے اشارے سے ایسے کہا جیسے بہت کام کی بات بتائی ہو۔ تو میں کیا کروں تمہارے اس دوست کا؟ وہ آرمی کا بندہ ایک ہی بہت ہے، اس جیسا ڈھونڈ کے کیا کروں گی؟ ہر وقت ایسے گھورتا ہے جیسے کھا جائے گا۔ ہاں، یعنی تم ڈرتی ہو میرے دوست سے؟ یہ لو بھائی، تمہارا گھر آ گیا، بلال نے گاڑی روکتے ہوئے کہا۔ میں نہیں ڈرتی اس آرمی کے بندے سے، مشل نے گاڑی سے نکلتے ہوئے کہا۔ اچھا چلو، وہ تو پتہ چل جائے گا جلد ہی۔ بلال کا انداز مذاق اڑانے والا تھا۔ دونوں دوستوں کو دیکھ لوں گی، ڈرتی نہیں ہوں کسی سے بھی۔ مشل نے گاڑی کا دروازہ تیز بند کیا اور اندر چلی گئی۔ پیچھے سے بلال کا جاندار کہا اسے سنائی دیا۔ ٹیبل پر بیٹھ کر اس نے یہاں وہاں نظریں دوڑائیں، پھر ہاتھ میں پہنی گھڑی پر اس نے وقت دیکھا۔ 6 بجنے میں 5 منٹ تھے۔ وہ جب یہاں آ کے بیٹھا تو 6 بجنے میں 10 منٹ تھے۔ اس نے روحان کو 6 بجے بلایا تھا اور اب ریسٹورنٹ میں بیٹھا اس کا ویٹ کر رہا تھا۔ وہ سیدھا کیمپس سے آ رہا تھا، اس لیے یونیفارم چینج کرنے کا ٹائم نہیں ملا۔ اس کیس پر ساری توجہ جب ہی جا سکتی تھی جب حیا کو ایک اچھا لائف پارٹنر مل جاتا، یہی سوچ کر آج وہ ٹائم نکال کر روحان سے ملنے آیا تھا۔ اس نے پھر سے گھڑی میں ٹائم دیکھا، 6 بجنے میں 1 منٹ تھا۔ ہائے، آر یو میجر حیدر؟ سامنے سے باروب آواز سنائی دی۔ حیدر نے گھڑی سے نظر ہٹا کے سامنے دیکھا جہاں ہینڈسم سا لڑکا آنکھوں میں شناسائی لیے اسے دیکھ رہا تھا۔ یس آئی ایم، حیدر نے کھڑے ہو کے ہاتھ ملایا اور سامنے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ آپ نے مجھے کیسے پہچانا؟
हैदर ने एक अबरू उठा के सामने मौजूद शख्स की तरफ देखा। आप आर्मी में हैं? आप आर्मी में होके बच्चों जैसा सवाल कर रहे हैं, रोहान ने सीट से टेक लगा के कहा। वेटर ने आके कॉफी के 2 कप टेबल पर रखे और चला गया। हैदर के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। आप कब से इंतजार कर रहे हैं? रोहान की उर्दू ज्यादा साफ नहीं थी पर गुजारे लायक थी। जब आप आए मैं भी उस वक्त आया, हैदर ने आराम से जवाब दिया। जब मैं यहाँ आया तो आप यहाँ पहले से थे और घड़ी में टाइम देख रहे थे, इसका मतलब आप मुझसे 5 या 10 मिनट पहले आए हैं। रोहान ने अपने हाथ में पहनी घड़ी में टाइम देख के अंदाजा लगाया। जी बिल्कुल ठीक कहा, मैं 10 मिनट पहले आया था और आप भी उसी वक्त आए हो। और ये आपको कैसे पता लगा कि मैं भी 10 मिनट पहले आया हूँ? रोहान ने हैरत से हैदर को देखा। वो हमेशा हर मीटिंग में टाइम से पहले जाकर अगले इंसान की हर हरकत नोट करता था, फिर उसे उसी हिसाब से डील करता था। जभी तो आज तक वो हर मीटिंग में कामयाब रहा और बिजनेस की दुनिया में अपना नाम बना लिया। इस बार आप बच्चों जैसे सवाल कर रहे हैं, हैदर ने मुस्कुरा के कहा। जैसे आपने मेरी यूनिफॉर्म से पहचाना कि मैं मेजर हैदर हूं, तो जाहिर है मैं मेजर हैदर हूं जिसकी नजर हर जगह होती है। हैदर ने कंधे उचका कर कहा और कॉफी पीने लगा। इस बार रोहान के चेहरे पर भी हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। पहली बार जिंदगी में उसे कोई शख्स अपनी टक्कर का लगा। अब रोहान का मूड पहले से बेहतर हो गया था। मुझे ये तो नहीं पता कि आपको मैं कैसा लगा, पर मुझे आप वाकई अच्छे लगे। रोहान की आवाज में सच्चाई थी। आप पहले आके अपने सामने मौजूद शख्स को परखते हैं, इस हिसाब से उसे डील करते हैं। आई एम राइट? हैदर ने उसकी तरफ देखा और कॉफी का एक और घूंट भरा। जी आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। तो क्या मैं कामयाब हुआ? रोहान ने कॉफी के कप के ऊपर उंगली घुमाते हुए पूछा। इस कॉफी को बनने में 10 मिनट लगते हैं और मुझे यही कॉफी पसंद है। मैं बार बार घड़ी देख रहा, मतलब मैं टाइम की कदर करता हूँ। आप ठीक 6 बजे आए। आप जब आए कॉफी भी साथ आई, मतलब आपने मुझे जल्दी परख लिया और कॉफी ऑर्डर भी कर दी। आई एम इम्प्रेस। हैदर ने कॉफी का आखिरी घूंट भरकर कहा और कप टेबल पर रख दिया। इसका मतलब मैं इस बार भी कामयाब हुआ। रोहान के चेहरे के तासुरात ढीले पड़े। अपने जैसे आदमी को डील करना आसान काम नहीं था और उससे हैदर को कन्विंस करना था। फारूक साहब का एहसान उतारने का यही तरीका था। मुझे आपकी जहानत पसंद आई और आप फारूक साहब के बेटे हो तो दिल के भी अच्छे होंगे। आपको मुझसे एक वादा करना होगा। हैदर के चेहरे पर पहले वाले तासुरात नहीं थे जिसमें वो अपनी नजरों से अगले इंसान के अंदर तक घुस जाता था। जी मैं सुन रहा हूँ। रोहान ने अब तक एक घूंट भी नहीं भरा था। हया का ख्याल रखना, उसे खुश रखना, उसे दुख दिया तो हैदर माफ नहीं करेगा। इस बार हैदर ने जब उसकी तरफ देखा तो उसकी आंखों में अपनी बहन के लिए प्यार, फिक्र क्या क्या नहीं था। वादा नहीं करता, वादे टूट जाते हैं, पर मैं अपने से जुड़े हर इंसान या हर चीज का ख्याल जरूर रखता हूँ। रोहान की बात में सच्चाई थी। जब भी हैदर के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। मुझे आपसे एक और बात करनी है। रोहान के कहने पर हैदर ने उसकी तरफ देखा। मेरा सारा बिजनेस रुका हुआ है क्योंकि मैं कल से यहाँ हूँ। मैं 1 हफ्ते के लिए आया हूँ। क्या इस बीच ये शादी नहीं हो सकती? मुझे वक्त का ज़ाया होना पसंद नहीं। रोहान की बात पर एक पल के लिए हैदर खामोश हो गया। उसे इस मिशन पर फोकस करना था और वो जब ही हो सकता था जब गुड़िया की तरफ से वो बेफिक्र होता, पर हया मानेगी इतनी जल्दी शादी पर? मैं बात करूंगा तो मान जाएगी और जितना लेट जाएगी पढ़ाई का भी उतना ही खर्च होगा। अगर आपको कोई मसला है तो आप बता सकते हैं। रोहान की आवाज पर हैदर अपनी सोच से बाहर आया। नहीं मुझे मसला नहीं है, इस बारे में बुरहान भाई से बात करके आपको बता दूंगा। हैदर ने खड़े होते हुए कहा। अब मुझे जाना होगा, मुझसे बहुत से काम मेरा इंतजार कर रहे हैं। रोहान भी खड़ा हो गया। जी ठीक है, आप मुझे बता देना, मेरा नंबर रख लें। रोहान की बात पर हैदर ने हाँ में सर हिलाया और अपने मोबाइल में नंबर नोट किया। और हाँ, मुझे इम्प्रेस करने के चक्कर में आपने एक कॉफ़ी ज़ाया कर दी क्योंकि आप कॉफ़ी नहीं पीते।
حیدر نے ہاتھ ملاتے ہوئے مسکرا کے کہا اور ریسٹورنٹ سے باہر چلا گیا۔ روحان نے بھی کافی کی طرف دیکھا، اسے واقعی کافی پسند نہیں تھی۔ تو اس کا مطلب میرے سالے صاحب بہت انٹیلیجنٹ ہیں، روحان نے خود ہی سوچا اور اپنا سامان اٹھایا۔ اب اسے بھی جانا چاہیے۔ حیدر کو منانے کا کام وہ کر چکا تھا، اب باقی کا کام فاروق صاحب کا تھا۔ فاروق صاحب نے حیدر کے راضی ہوتے ہی گھر آ کے حیا کو روحان کی لائی ہوئی رنگ پہنا دی تھی، اور فاروق صاحب، برہان اور حیدر نے مل کے 2 دن بعد ہی نکاح رکھ لیا تھا، کیونکہ حیا کو ساتھ بھیجنے کے لیے انہیں پیپر وغیرہ بھی تیار کروانے تھے، اور ان کے جانے سے 1 دن پہلے بڑی دعوت رکھی تھی جس میں حیا کی رخصتی ہونی تھی۔ حیدر نے حیا کو فون پر منا لیا تھا، وہ کام میں اتنا الجھا ہوا تھا کہ خود نہیں آ سکتا تھا، اور حیا کو بھی لگا کہ اس کی پڑھائی کا ضیاع ہو رہا ہے، اس لیے وہ تھوڑا رونے کے بعد مان گئی۔ حیدر کی کوئی بات حیا نہ مانے ایسا ممکن نہیں۔ گھر میں حیا کی شادی کی خوب تیاریاں چل رہی تھیں جو ہنا کو ایک آنکھ نہیں بھا رہی تھیں۔ اس کے بھائی پانی کی طرح پیسے لٹا رہے تھے جس سے ہنا کو اور غصہ آ رہا تھا۔ معلومات حاصل کی؟ ہنا نے فون پر انور سے پوچھا۔ ہاں، سب معلومات لے لی۔ وہ کس ہوٹل میں رہ رہا ہے، کہاں پر لنچ کرتا ہے، کہاں پر ڈنر؟ انور نے ایسے خوش ہوتے ہوئے بتایا جیسے بہت بڑا کام کر لیا ہو۔ اچھا، مجھے ٹائم بتاؤ، کس ٹائم وہ لنچ کرتا ہے؟ نکاح تو 2 دن بعد ہے، ہمارے پاس کل کا دن ہے، ہنا نے خباثت سے کہا۔ اس وقت وہ حسد میں اتنی اندھی ہو گئی تھی کہ ایک معصوم کی زندگی کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ انور نے اسے سب ڈیٹیل بتا دی اور فون رکھ دیا۔ حیا، یہ کیا تم روم میں بند ہو کے بیٹھی ہو؟ ہنا نے پاس آ کے کہا۔ حیا، جو اپنی ماما بابا کو یاد کر کے آنسو بہا رہی تھی، ایک دم ہنا کو دیکھ کے بوکھلا گئی۔ وہ بھابھی، حیا کے منہ سے الفاظ نہیں نکل رہے تھے۔ ہنا کو دیکھ کے وہ ویسے بھی ڈر جاتی تھی۔ ارے اچھا، اپنا موڈ سے ہی کرو، ہم کل شاپنگ پر چلیں گے۔ اب تم لندن جا رہی ہو تو اچھی شاپنگ تو کریں گے نا، ہنا نے اپنے لہجے میں مٹھاس بھر کے کہا۔ حیا نے حیرت سے ہنا کو دیکھا۔ ہنا نے آج تک اس سے اس لہجے میں اکیلے میں بات نہیں کی تھی۔ پر بھابھی، وہ مشل نے کی ہے بہت ساری شاپنگ، حیا بولنے لگی، پر ہنا نے اس کی بات کاٹ دی۔ تو کیا ہوا، ہم اور بھی کریں گے، ٹھیک ہے؟ کل تم تیار رہنا، ٹھیک 1 بجے چلیں گے، تمہارے بھیا کو میں بتا دوں گی، ٹھیک ہے نا؟ ہنا نے اتنے پیار سے کہا کہ حیا کے آنسوؤں میں مزید روانی آ گئی۔ اسے ان دنوں اپنی ماما بہت یاد آ رہی تھی، اور اس وقت بھابھی کا اتنے اچھے سے بات کرنا اسے بہت اچھا لگا۔ جی بھابھی، میں تیار رہوں گی، حیا نے نم آنکھوں سے کہا۔ یہ ہوئی نا بات، چلو اب سو جاؤ، ہنا نے مسکرا کے کہا، اور روم سے باہر آ کے اس نے دروازہ بند کیا۔ اس کے چہرے کی مسکراہٹ فوراً غائب ہوئی۔ میں بھی دیکھتی ہوں کیسے جاتی ہے لندن، ہنا نے دروازے کی طرف نفرت سے دیکھا اور اپنے روم کی طرف چل دی۔ روحان اپنے لیپ ٹاپ پر سوزی سے بات کر رہا تھا۔ کل ہونے والی میٹنگ کے لیے اسے وہ ساری ہدایات دے رہا تھا کہ اس کا موبائل بجا۔ اس نے سوزی کو کام سمجھا کے لیپ ٹاپ بند کیا اور موبائل ہاتھ میں لیے سامنے ہی فاروق صاحب کا میسج دیکھا۔ اس نے میسج کھول کے دیکھا۔ حیا کی تصویر بھیج رہا ہوں، دیکھ لو۔ فاروق صاحب کا میسج دیکھ کے وہ واپس موبائل رکھنے لگا کہ موبائل پر کسی خیال کے تحت اس نے تصویر کھولی۔ فاروق صاحب مسکرا کے اس کی لائی ہوئی رنگ پہنا رہے تھے، اور وہ لائٹ پنک کلر کا چوڑی دار پہنے سر پر دوپٹہ لیے نظریں جھکائے بیٹھی تھی۔ اس کے چہرے کے تاثرات نظر نہیں آ رہے تھے، اس کا سر جھکا ہوا تھا، بیٹھنے کی وجہ سے وہ اسے صحیح سے نہیں دیکھ سکا۔ اس لڑکی کو تو کہیں دیکھا ہے، پر کہاں؟ روحان نے اپنے دماغ پر زور دیا، پر اسے کچھ یاد نہیں آیا۔ اس نے فون بیڈ پر پھینکا اور خود چینج کرنے چلا گیا۔ ویسے بھی اسے کون سا اس 2 ٹکے کی لڑکی میں کسی قسم کا کوئی انٹرسٹ تھا۔ حیا تیار ہو گئی؟ ہنا نے اس کے روم میں دروازے سے جھانکتے ہوئے کہا۔ جی بھابھی۔ حیا آئینے کے سامنے کھڑی اپنا سکارف باندھ رہی تھی۔ اچھا، باہر آ جاؤ، ڈرائیور کو بول کے گاڑی نکلواتی ہوں، ہنا نے مسکرا کر کہا اور باہر چلی گئی۔ بس بھابھی، بہت ساری شاپنگ ہو گئی، ہنا نے ہاتھ میں موجود بہت سارے شاپنگ بیگز دیکھتے ہوئے کہا، جبکہ ہنا تو بار بار گھڑی دیکھ رہی تھی۔ ہاں تو چلتے ہیں گھر بھی، مجھے تو بہت بھوک لگی ہے، اور گھر جا کے کچھ بنانے کی مجھ میں ہمت نہیں ہے، ہنا نے بول کے فون کان سے لگایا اور ڈرائیور کو اندر آنے کو کہا۔ یہ لو سب بیگ گاڑی میں جا کے رکھو، حیا تم بھی۔
हिना ने बैग ड्राइवर को पकड़ाते हुए कहा, साथ में हया को भी साथ चलने का कहा और खुद फोन कान से लगाए कोने में आ गई। पहुंच गए तुम? हिना ने फोन पर किसी से कुछ पूछा, फिर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। ओके, हम भी बस आ रहे हैं। चलो ड्राइवर, पास वाले होटल की तरफ चलो, हम कुछ खा पी कर ही घर जाएंगे, ठीक है ना? हिना ने हया की तरफ देख के कहा, पर भाभी, हैदर भैया ने कहा था कि आज वो आ जाएंगे, कहीं वो हमारा वेट ना कर रहे हो। हया के चेहरे पर परेशानी थी। ये हिना के कल से अब तक प्यार से बात करने का ही असर था कि हया आराम से अपने दिल की बात बोल रही थी। कुछ नहीं होता, हैदर भाई शाम तक ही आएंगे। हाँ बस यहाँ रोक दो। हया से बोलते हुए हिना ने गाड़ी रोकने का हुक्म दिया। आ जाओ हया, अंदर चलें। हिना हया को साथ लिए अंदर की तरफ बढ़ गई। एक टेबल सिलेक्ट करके उस पर दोनों बैठ गईं। हया लोगों की नज़रों का मरकज बने घबरा रही थी, क्योंकि आज तक वो ऐसे भैया के बगैर कभी पब्लिक प्लेस में नहीं आई थी। हया तुम यहाँ बैठो, मैं अभी आई। हिना ने मोबाइल में कोई मैसेज देखते हुए कहा, पर भाभी मैं भी साथ चलूंगी। हया ने घबराते हुए कहा, मैं वॉशरूम जा रही हूँ, अभी आ जाऊंगी, बस तुम जब तक कुछ ऑर्डर करो। हिना ने दांत पीस के पर मुस्कुरा के कहा, उसे जल्द से जल्द यहाँ से गायब होना था। ओह हाय ब्यूटीफुल। हिना को गए अभी 2 मिनट ही हुए थे जब हया के कानों में जानी पहचानी सी आवाज आई। हया ने डरते डरते सर उठाया। सामने ही अनवर मुस्कुरा के हया को देख रहा था। क्या मैं यहाँ बैठ जाऊं? अब तुम मना थोड़ी करोगी, चलो बैठ जाता हूँ। अनवर बोलते हुए ही बैठ गया। और तुम किसके साथ आई हो ब्यूटीफुल? अनवर ने उसको घूरते हुए कहा, जो अब वापस नजरें झुकाए ऐसे बैठी थी कि अब नजरें कभी नहीं उठाएगी। बताओ ना किसके साथ आई हो? अनवर ने सर टेढ़ा करते हुए कहा। उसकी आंखों में इज्जत कहीं नहीं थी, बल्कि हवस थी। अरे रोहान जी, आप यहाँ? हिना ने कमाल की अदाकारी करते हुए कहा। रोहान, जो रोज की तरह आज भी यहाँ लंच करने आया था, एक नस्वानी आवाज पर उसने पीछे मुड़ के देखा। आप कौन? रोहान ने माथे पर बल डाले सवाल किया। अरे मैं आपकी भाभी, बुरहान की वाइफ। आपने मुझे नहीं पहचाना? हिना ने ऐसे एक्टिंग की जैसे रोहान ने ना पहचान के बहुत बड़ी गलती की हो। अच्छा, कैसी हैं आप? रोहान ने बगैर मुस्कुराए अपने रूड अंदाज में पूछा। मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, देखो साथ हया भी आई है। हिना ने एक टेबल की तरफ इशारा किया। उसके इशारा करने पर रोहान की नजरें खुद ब खुद उस तरफ उठ गईं, जहां एक लड़की की पीठ नजर आ रही थी जो स्कार्फ बांधे बैठी थी, और उसके सामने मौजूद आदमी अपनी कुर्सी से खड़ा होकर उसकी तरफ झुक रहा था। देखने वाले को वो ऐसा शर्मनाक मंजर पेश कर रहा था कि रोहान के माथे पर कई बल आ गए। उसने वापस हिना की तरफ देखा। वो मेरा भाई है। माना कि एक दूसरे को पसंद करते हैं, पर इसका मतलब ये तो नहीं कि पब्लिक प्लेस में ये सब करें। मैं तुम्हें यही बताना चाहती थी, हिना ने थोड़ा डरने की एक्टिंग करते हुए कहा, जबकि रोहान बगैर कुछ बोले वापस बाहर चला गया। अब उसकी भूख मर चुकी थी। अनवर के घूरने और बगैर मकसद बात को तूल देने से हया की आंखों में आंसू आ गए। अरे तुम तो रोने लगी। अनवर अपनी जगह से उठ के उसके आंसू साफ करने की गर्ज से उसके चेहरे पर झुका, पर हया उसे अपनी तरफ झुकते देख के जल्दी से पीछे हो गई। अच्छा भाई, नहीं करता आंसू साफ। अनवर बोलता हुआ वापस अपनी कुर्सी पर बैठ गया। वैसे भी जिस काम के लिए वो आया था वो हो गया था। अच्छा अब मैं चलता हूँ, तुम तो कोई बात ही नहीं करती मुझसे। अनवर उदास चेहरा बनाए वहां से चला गया। उसके जाने से हया ने दिल में शुक्र अदा किया। हया, तुमने ऑर्डर नहीं किया? हाँ, हिना ने पास आकर कहा। वो भाभी। हया की आंख में अब भी आंसू थे। अच्छा भाई, तुम्हें अपने भैया का इंतजार है, चलो खाना पैक करा लेते हैं, ठीक है? हिना ने मुस्कुरा कर कहा और खाना पैक करवा के हया को लिए बाहर आ गई। हया को गाड़ी में बिठाने के बाद उसने एक तरफ जाके अनवर को कॉल की। बहुत अच्छा काम किया तुमने, तारीफ तो बनती है, हिना ने खुश होते हुए कहा। अब देखती हूँ कि कैसे करेगा ये निकाह ऐसी बदकिरदार लड़की से। हिना ने कुछ देर बात की और फोन रख दिया और गाड़ी में आके बैठ गई। उसने मुस्कुरा के हया की तरफ देखा। भाभी को कितना ख्याल है मेरा, मेरी वजह से उन्होंने खाना भी नहीं खाया। हया ने हिना की तरफ देख के दिल में सोचा, वह बेचारी तो इस बात से बिल्कुल अनजान थी कि उसकी भाभी उसके साथ क्या कुछ कर चुकी है, जिसका अंजाम बहरहाल उसको झेलना है।
سر اس اسکیچ کے ذریعے ہمیں معلوم ہو گیا کہ شکیل کہاں ملے گا، میجر رفیق نے حیدر کی طرف مخاطب ہو کر کہا۔ بہت اچھا کیا، تو کہاں ملے گا وہ؟ حیدر کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ سر وہ ہر سیٹرڈے نائٹ ڈسکو میں پایا جاتا ہے، ہم اسے وہیں سے پکڑ سکتے ہیں۔ رفیق کے کہنے پر حیدر نے ہاں میں سر ہلایا جیسے کچھ سوچ رہا ہو، پھر میجر رفیق کو جانے کا حکم دیا اور کسی کو فون ملایا۔ میجر احمد میرے آفس میں آؤ، حیدر نے کان سے فون لگا کے کہا۔ کچھ دیر بعد ہی احمد حاضر ہو گیا۔ یس سر، اس نے اندر آتے ہی سلوٹ مارا۔ شکیل ہمیں ہفتے کو ملے گا ڈسکو کلب میں، اور وہ میرے گھر سے زیادہ دور نہیں ہے۔ تم میرے ساتھ گھر چلو ابھی، کل جمعہ ہے اور گڑیا کا نکاح بھی ہے، اگلے دن ہفتہ ہے اور ہمیں وہاں سے کسی بھی حال میں اس شکیل نامی بندے کو زندہ پکڑنا ہے، تو تم چل رہے ہو گھر۔ حیدر نے پوری بات بتا کر اس کی طرف دیکھا جو پیٹھ موڑے کھڑا تھا۔ تمہیں کیا ہوا؟ حیدر نے حیرت سے کہا۔ گڑیا کی کل شادی ہے اور تو مجھے اب بتا رہا ہے؟ جا، میں نہیں کرتا تجھ سے بات، احمد نے بچوں کی طرح کہا۔ ارے یار، سب اچانک ہوا ہے، تم گھر تو چلو، سب بتا دوں گا، اور شادی نہیں بس نکاح ہے، حیدر نے سمجھانا چاہا۔ واہ بھئی واہ، میری تو جیسے بہن نہیں ہے نا گڑیا، جو مجھے بتانا ہی بہتر نہیں سمجھا اور اس بلال کو بتا دیا ہوگا، جبھی اس نے 2 دن کی اور چھٹی مانگ لی ہے، جبکہ اب تو وہ بالکل ٹھیک ہے۔ احمد نے دل کا غبار نکالا۔ ان کو دیکھ کے کوئی نہیں کہہ سکتا تھا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے اسی بندے کو سلیوٹ مار رہا تھا جس سے اب ناراض ہونے کا ناٹک کر رہا ہے۔ وہ ایسے ہی تھے، فرض کے ٹائم آفیسر بن جانا، ڈیوٹی ہی سب کچھ ہونا، اور جہاں بات دوستی کی آئی تو میں کرنا، اور ایک دوسرے کے لیے جان بھی دے دینا۔ اسے بھی نہیں پتا یہی تو مسئلہ ہے یار، تو ساتھ چل تو اسے منانا آسان ہوگا، ورنہ وہ میری جان کھا جائے گا، احمد نے بےچارگی سے کہا۔ کیا اسے اب تک نہیں پتا؟ اور اس سے پہلے مجھے پتہ لگ گیا؟ احمد کے چہرے پر فوراً خوشی آ گئی، اس نے جھٹ سے حیدر کو گلے لگا لیا۔ اس میں اتنا خوش ہونے والی کون سی بات ہے؟ حیدر کو مزید حیرت ہوئی، جو ابھی اس سے ناراض ہو رہا تھا اب اسے گلے سے لگا رہا تھا۔ یہ تو نہیں سمجھے گا، میں جا کے ابھی اپنا سامان لے کے آتا ہوں، پھر نکلتے ہیں، اب تو مزہ آئے گا۔ احمد خوشی سے بولتے ہوئے باہر چلا گیا، جبکہ حیدر کو اب تک سمجھ نہیں آیا کہ اس میں اتنا خوش ہونے والی کون سی بات ہے۔ وہ روم میں یہاں سے وہاں ٹہل رہا تھا، اس کی آنکھوں کے سامنے بار بار وہ منظر آ رہا تھا۔ میں کیوں سوچ رہا ہوں اس 2 ٹکے کی لڑکی کے بارے میں؟ ویسے بھی یہ شادی میں بس ایک احسان اتارنے کے لیے کر رہا ہوں، پھر وہ لڑکی کچھ بھی کرے، اس نے خود کو تسلی دی۔ پر سچ تو یہ تھا کہ جب سے وہ حیدر سے مل کے آیا تھا اسے لگا کہ وہ لڑکی بھی اچھی ہوگی جو اس کی بہن ہے، پر نہیں، سب ایک جیسے ہوتے ہیں، دھوکے باز۔ پر جس کے ساتھ میرا نام جڑنے والا ہے وہ ایسی حرکتیں کرے، پھر بھی میں اس سے ہی شادی کروں گا۔ روحان کے چہرے پر اس وقت بے حد غصہ تھا۔ شادی مجھ سے کر رہی ہے اور گل کسی اور کے ساتھ کھلا رہی ہے۔ اوکے مس حیا، اب اس چیز کا میں تم سے بدلہ ضرور لوں گا۔ میرے ساتھ نام جڑنے والا ہے، پھر بھی تم نے اپنی عاشقی ختم نہیں کی، اس کی سزا تمہیں ملے گی، روحان نے خود کو آئینے میں دیکھ کے کہا۔ اس وقت اس کی آنکھیں غصے کی زیادتی سے سرخ ہو رہی تھیں۔ واہ بھئی، کیا بن رہا ہے؟ بلال نے کچن کی سلیب پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ وہ بھیا آ رہے ہیں نا، تو بریانی بنا رہی ہوں، حیا نے کام میں مصروف جواب دیا۔ ارے واہ، بریانی میں بھی کھاؤں گا۔ بلال تو بریانی کے نام سے ہی خوش ہو گیا۔ ہاں، آپ کی ہی کمی تھی بکڑ، مشل نے کچن میں آتے ہوئے منہ بنا کے کہا۔ اس کا تو ویسے بھی بلال سے 36 کا آنکڑا تھا۔ یہ چڑیل یہاں کیا کر رہی ہے؟ بلال سلیب سے نیچے اترا۔ چڑیل کسے کہا؟ ہاں، اور میں جہاں مرضی جاؤں جہاں مرضی آؤں، مشل اپنے ہاتھ کی دونوں آستین چڑھانے لگی، جبکہ حیا نے دونوں کو اگنور کیا اور اپنے کام میں لگی رہی۔ چڑیل کو چڑیل ہی کہوں گا، پری تو کہنے سے رہا، بلال نے ہنستے ہوئے ایسے کہا جیسے بڑے کام کی بات بتائی ہو۔ ابھی بتاتی ہوں۔ مشل نے ادھر ادھر مارنے کے لیے کچھ ڈھونڈا، اسے پھلوں کی ٹوکری نظر آئی، اس نے سیب اٹھا کے بلال کا نشانہ مارا۔ بلال جو کچن سے باہر جا رہا تھا، اس نے بغیر پیچھے مڑے پیچھے ہاتھ کر کے سیب کو کیچ کر لیا۔ مشل کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ بلال نے جب پیچھے مڑ کے مشل کا چہرہ دیکھا تو اپنا کہا روک نہیں پایا۔ آنٹی، میں آرمی میں ہوں، اگر ہم اتنے ہی بے خبر ہوں تو تم عوام چین سے کیسے سو گے؟ بلال نے قریب آ کے
ہاتھ کی انگلی سے مشل کا منہ بند کیا جو اب تک حیرت میں تھی۔ ہاں تو میں کیا کروں، آرمی میں ہو تو لڈو بانٹوں؟ مشل نے اپنی خفت مٹانے کے لیے بات کو گما دیا۔ تم لڈو بانٹو گی؟ کنجوس، آئی بڑی لڈو بانٹنے والی۔ بلال بولتا ہوا کچن سے باہر چلا گیا۔ جب تک حیا بھی چاول کو دم لگا چکی تھی، مشل کے ساتھ وہ بھی کچن سے باہر آئی۔ بتایا نہیں، یہاں کیسے تمہارے گھر والوں نے تمہیں نکال دیا کیا؟ بلال نے بالکل سنجیدہ انداز میں کہا اور صوفے پر بیٹھ گیا۔ میرے گھر والوں کا تو پتہ نہیں، پر آپ کے گھر والوں نے ضرور نکال دیا۔ جب دیکھو یہاں ہی پڑے ہو رہتے ہو۔ مشل نے بھی اس بار حساب برابر کیا۔ دونوں گھر میرے ہی ہیں، جہاں چاہے وہاں رہوں۔ بلال نے اترا کے کہا، اور میرے تینوں گھر ہیں، یہ بھی، برابر والا بھی اور وہ بھی۔ مشل کا اشارہ خود اپنے گھر کی طرف تھا۔ ہاں ہاں رہنے دو رہنے دو، ابھی حیدر آ جائے نا یہاں سے بھاگ جاؤ گی۔ آئی بڑی میرا گھر ہے۔ بلال نے مشل کی نقل اتاری۔ کیوں، کیا کر لیں گے وہ؟ ہاں آرمی کا بندہ ہے، بس میں ڈرتی نہیں ہوں ان سے، یہ میرا گھر ہے اور میرا ہی رہے گا۔ پھر بے شک ایسے 10 آرمی کے بندے آ جائیں، میں نہیں ڈرتی ورتی تمہارے فوجی سے۔ مشل کی لمبی چوڑی تقریر پر بلال بس ڈیٹوں کی طرح مسکرا رہا تھا۔ کیا مسکرا رہے ہو؟ کہا نا نہیں ڈرتی اس آرمی کے بندے سے۔ بلال کو اس طرح مسکراتے دیکھ کر مشل کو تو آگ ہی لگ گئی۔ پیچھے دیکھو پیچھے، بلال نے ہنستے ہوئے بالکل بچوں کے سے انداز میں بولتے ہوئے صوفے پر لیٹ گیا۔ کیا دیکھو پیچھے؟ مشل بولتے ہوئے پیچھے مڑی۔ آپ؟ مشل کا مارے صدمے سے برا حال تھا۔ سامنے جہاں حیدر اور اس کے ساتھ احمد دونوں کھڑے تھے، حیدر کے ماتھے پر بل تھے جبکہ احمد اپنے ہونٹوں کو بھینچے اپنی ہنسی روکنے کی کوشش کر رہا تھا۔ حیدر بھائی وہ، مشل کو تو گھبراہٹ ہونے لگی۔ سامنے اس 6 فٹ کے بندے کو دیکھ کے اوپر سے اس کے ماتھے کے بل مشل کو اور ڈرا رہے تھے۔ میں پانی لائی، مشل نے اٹک اٹک کے کہا اور فوراً وہاں سے بھاگ گئی۔ حیدر اور احمد دونوں نے اندر آ کے سلام کیا اور صوفے پر ہی بیٹھ گئے۔ یہ کیوں آیا ہے، کیا بات ہے؟ بلال نے سنجیدگی سے پوچھا کیونکہ دونوں اس وقت یونیفارم میں تھے۔ تجھے نہیں پتا کیا ہوا؟ حیدر، اسے نہیں بتایا تو نے؟ احمد نے کمال کی ایکٹنگ کرتے ہوئے حیدر سے پوچھا۔ کیا نہیں پتا مجھے؟ بڑے افسوس کی بات ہے، اتنے اہم بندے کو اتنی اہم بات نہیں پتا۔ احمد نے افسوس سے گردن ہلائی۔ احمد تو اپنی زبان بند نہیں کرے گا۔ حیدر نے پیچھے سے اس کے سر پر چپت لگائی جبکہ بلال تو کبھی احمد کو دیکھے کبھی حیدر کو۔ تو مجھے بھی بتاؤ کیا ہوا ہے، کیا نہیں پتا مجھے؟ بلال نے جھنجھلا کر کہا۔ وہ بلال دیکھ، بغیر اوور ری ایکٹ کیے تسلی سے میری بات سن۔ حیدر نے بات بتانے کے لیے تمہید باندھی۔ بات بتا تو مجھے، بیان نہیں کر۔ بلال کی آواز میں اور زیادہ جھنجھلاہٹ تھی۔ یار وہ کل گڑیا کا نکاح ہے برہان بھائی کے پارٹنر کے بیٹے روحان کے ساتھ، میں کل اس سے ملا ہوں، اچھا لڑکا ہے اور بزنس کی وجہ سے اسے واپس لندن جانا ہے تو شادی بھی جلدی ہو رہی ہے۔ حیدر نے ایک ہی سانس میں ساری بات بتا کے اس کی طرف دیکھا جو بالکل نارمل تھا۔ اسے نارمل دیکھ کے احمد اور حیدر نے ایک دوسرے کو حیرت سے دیکھا۔ بلال میرے بھائی تو ٹھیک ہے نا؟ احمد نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ بلال نے اس کا ہاتھ اپنے کندھے سے آرام سے ہٹا کے اسے ایسے دیکھا جیسے احمد کی شکل پہلی بار دیکھ رہا ہو۔ حیدر مجھے لگ رہا ہے اسے بہت بڑا جھٹکا لگا ہے اور یہ اپنی یادداشت بھول گیا ہے، احمد نے واپس سے حیدر کے پاس بیٹھتے ہوئے کہا۔ بلال ایک دم کھڑا ہو کے یہاں سے وہاں ٹہلنے لگا۔ کل نکاح، وہ بھی گڑیا کا، اور مجھے نہیں پتا، مجھے نہیں پتا، مجھے نہیں پتا۔ منہ ہی منہ میں بولتے ہوئے آخری بات اس نے تیز چلا کے کہی۔ حیدر اور احمد نے اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ لیا۔ اندر سے ہنا، مشل، حیا بھاگتے ہوئے باہر آئے۔ یہ کیسی آواز تھی؟ مشل نے چاروں طرف دیکھتے ہوئے کہا جب اس کی نظر بلال پر گئی، جو مجھے نہیں پتا بولتا ہوا یہاں سے وہاں ٹہل رہا تھا۔ اب ان کو کیا ہوا؟ مشل نے اپنی ہنسی کو روکتے ہوئے کہا جبکہ حیا تو پریشان ہی ہو گئی۔ بلال بھیا، حیا نے پاس آگے کہا۔ مجھے ہی نہیں پتا، بلال نے حیا کی طرف حیرت سے دیکھتے ہوئے کہا۔ بلال بھیا ہی آپ کا نام ہے، آپ کو نہیں پتا؟ حیدر بھیا، بلال بھیا اپنا نام بھول گئے۔
حیا نے اتنی معصومیت سے کہا کہ وہاں سب لوگ ہنسنے لگے۔ احمد تو باقاعدہ کہا لگا رہا تھا۔ سب کے اس طرح سے ہنسنے پر بلال نے اپنے ہونٹ بھینچ لیے۔ گڑیا آپ اندر جاؤ اور میری بریانی پیک کر دو، میں یہاں کھانا نہیں کھاؤں گا، بلال نے ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا۔ حیا اور باقی لیڈیز کو بھی اندر بھیج دیا۔ اتنی ہی انا ہے تو بریانی بھی باہر سے لینا، احمد نے اسے چھیڑتے ہوئے کہا۔ تو چپ ہی رہ، میرے اچھے خاصے دوست کو تو نے چھین لیا، چھوڑوں گا نہیں میں تجھے، بلال بولتا ہوا اس کی طرف لپکا، پر حیدر بیچ میں آ گیا۔ یار تو پہلے میری پوری بات تو سن لے، حیدر نے اسے زبردستی بٹھا کر اسے ساری بات بتائی اور جلدی شادی کی وجہ بھی۔ اچھا یہ بات ہے، پر مجھے بھی ایک بار روحان کو دیکھنا تھا کہ وہ اپنی گڑیا کے لائق ہے بھی کہ نہیں، بلال نے سوچتے ہوئے کہا۔ روحان جیتا جاگتا انسان ہے، میوزیم میں لگا ہوا عجوبہ نہیں جو اسے ہر کوئی دیکھے، احمد نے ہر کوئی پر زیادہ زور دیا۔ حیدر تو اس کمینے کو چپ کروا لے ورنہ یہ ضائع ہو جائے گا میرے ہاتھوں۔ احمد کی بات سے بلال کو تو آگ ہی لگ گئی۔ احمد تو جا میرے روم میں فریش ہو جا، میں آ رہا ہوں۔ حیدر نے اسے وہاں سے بھیجنا ہی بہتر سمجھا، پر جاتے جاتے بھی وہ بلال کو چڑھانے والی اسمائل دیتا ہوا گیا۔ بلال بھی اس کے پیچھے جاتا، پر حیدر نے روک لیا۔ پھر دونوں کل کے فنکشن کے بارے میں بات کرتے رہے۔ مشل کچن میں پانی پینے آئی، پانی پی کر جیسے ہی مڑی، حیدر دروازے میں کھڑا اسے گھور رہا تھا۔ مشل کے تو آخری گھونٹ حلق سے نیچے اترنا مشکل ہو گیا۔ حیدر قدم قدم چلتا ہوا اس کے پاس آیا، اس کے بالکل سامنے آ کے کھڑا ہو گیا۔ کیا کہا تھا کہ ڈرتی نہیں ہو مجھ سے؟ حیدر نے اپنے ہاتھ باندھتے ہوئے اسے دیکھا۔ وہ نہیں حیدر بھائی، مشل کے ماتھے پر ننھی ننھی پسینے کی بوندیں آ گئیں۔ حیدر بھائی نہیں، تم کچھ اور بولتی ہو مجھے۔ کیا؟ حیدر نے سوچنے کی ایکٹنگ کی۔ ہاں یاد آیا، آرمی کا بندہ۔ حیدر نے اپنی ایک آئی برو اٹھا کر کہا۔ واقعی نہیں ڈرتی؟ حیدر نے اپنا ایک ہاتھ اوپر کیا۔ مشل جو اچانک حیدر کو سامنے دیکھ کر گھبرا گئی تھی، اس کے اس طرح ہاتھ اوپر کرنے سے اس نے ڈر کے آنکھیں بند کر لیں۔ نہیں حیدر بھائی، پر کچھ دیر تک آنکھیں بند کرنے کے بعد بھی جب اسے حیدر کا تھپڑ نہیں لگا تو اس نے ڈرتے ڈرتے آنکھیں کھولی۔ سامنے کا منظر دیکھ کے اس کی دونوں آنکھیں کھل گئیں۔ حیدر نے ہاتھ اوپر کر کے پاس رکھی ٹوکری میں سے سیب اٹھایا، پر مشل کے اس طرح آنکھیں بند کرنے سے اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ ہاں؟ حیدر نے واپس سنجیدہ ہوتے ہوئے کہا۔ مشل جو اسے مسکراتے دیکھتے ہوئے حیران تھی، ایک دم واپس حیدر کو پہلے والے روپ میں دیکھ کر پھر ڈر گئی۔ کچھ چاہیے تھا آپ کو؟ مشل نے جلدی سے نیچے نظریں کرتے ہوئے کہا۔ ہاں یہی پوچھنے آیا تھا میں کہ مجھ سے ڈرتی ہو یا نہیں۔ حیدر کی بات پر مشل نے حیرت سے اس کی طرف دیکھ کے سوچا۔ یہی پوچھنے آیا تھا کہ کھانا تیار ہے تو لگا دو۔ حیدر نے سیب کی ایک بائٹ لی اور مڑ کے چلا گیا۔ یہ واقعی مسکرائے تھے یا میرا وہم تھا؟ مشل نے خود سے سوال کیا، پر اس نے انجانے میں ہی خود سے سوال اتنا اونچا ضرور کر لیا تھا کہ جاتے جاتے حیدر کے کانوں میں اس کی آواز آ گئی، اور ایک بار پھر حیدر کے چہرے پر اسمائل آ گئی جو مشل دیکھ نہیں سکی تھی۔ کیا ہوا؟ مشل، میں نے 3 بار آواز دے دی ہے، تم سن ہی نہیں رہی؟ حیا نے اس کا کندھا ہلا کر کہا۔ ہاں وہ کچھ نہیں ہوا۔ مشل جو اب تک کچن میں ہونے والی بات کے بارے میں سوچ رہی تھی، ایک دم گڑبڑا گئی۔ کچھ نہیں ہوا، کھانا لگ گیا ہے، آ جاؤ۔ حیا نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ نہیں مجھے بھوک نہیں ہے، مشل نے ایک دم جھوٹ کہا، جبکہ اسے بہت تیز بھوک لگی تھی، پر حیدر کا سامنا کرنے کی ہمت اس میں نہیں تھی۔ کیا بھوک نہیں ہے؟ بڑے بھیا بھی آفس سے آ گئے ہیں، سب ہیں، آ جاؤ یار، ورنہ میں بھی نہیں کھاؤں گی۔ حیا بھی مشل کے پاس ہی بیٹھ گئی۔ اچھا بابا چلو۔ آخر مشل کو ہتھیار ڈالنے ہی پڑے۔ دونوں نے لاؤنج میں انٹر ہو کے سلام کیا۔ حیا تو حیدر کے پاس والی چیئر پر بیٹھ گئی، جبکہ مشل اب تک ٹیبل کے پاس کھڑی تھی، کیونکہ اب ایک ہی چیئر خالی تھی اور وہ تھی حیدر کے بالکل سامنے۔ کیا ہوا مشل بیٹا، آپ بیٹھ کیوں نہیں رہی؟ برہان کی آواز پر مشل نے نام سر ہلایا اور سامنے والی چیئر پر بیٹھ گئی۔ حیدر نے ایک نظر اسے دیکھا جو بالکل اپنی پلیٹ میں سر دیے ایسے بیٹھی تھی کہ بغیر ہاتھ کے سیدھے پلیٹ سے کھا رہی ہو۔ اتنی بھوک لگ رہی ہے کہ پلیٹ ہی کھانے لگ گئی ہو۔
بلال نے اسے اس طرح کھاتے دیکھ کر چھیڑنا اپنا فرض سمجھا۔ خلاف معمول مشل کی طرف سے کوئی جواب نہ پا کر بلال کو کافی حیرت ہوئی۔ کیا ہوا چڑیل، طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ برہان بھائی، مشل نے بیچارگی سے برہان کو آواز دی۔ بلال، چپ کر کے کھانا کھاؤ۔ برہان نے مسکراتے ہوئے بلال کو ہلکا سا ڈانٹا۔ پر برہان بھائی، یہ یہاں کیوں آئی ہے؟ مجال ہے کہ بلال مان جائے۔ اس نے پھر سے وہی سوال کیا جو کم سے کم وہ 4 بار پہلے بھی کر چکا تھا۔ میری دوست کی شادی ہے، میں نہیں آؤں گی تو کیا آپ خود تو ہر وقت یہاں پڑے رہتے ہیں اور مجھے یہاں دیکھنا آپ سے برداشت نہیں ہو رہا؟ مشل سے اور برداشت نہیں ہوا۔ اس نے تڑک کے برابر میں بیٹھے بلال کو جواب دیا۔ ہاں، اب مجھے لگ رہا ہے کہ تمہاری طبیعت بالکل ٹھیک ہے، بلال نے ڈھیٹوں کی طرح ہنستے ہوئے کہا۔ مشل نے اپنے دانت پیستے ہوئے انگلی اٹھائی ہی تھی کچھ بولنے کے لیے کہ اس کی نظر سامنے بیٹھے حیدر پر گئی جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس کے الفاظ منہ میں ہی رہ گئے۔ وہ چپ چاپ واپس کھانا کھانے لگی۔ یہ دیکھ کے بلال کا کہکہا جاندار تھا۔ So my dear listeners, that was the end of episode 3 of the novel. اس کے جو next 2 episodes ہیں کوشش کرتی ہوں اس کا season 1 جو ہے وہ next 2 episodes میں اس کو wind up کر دوں۔ امید کروں گی کہ آپ سب کو پسند آ رہا ہے۔ آپ کے positive response سے تو مجھے لگ رہا ہے کہ آپ کو بہت پسند آ رہا ہے یہ novel۔ پسند آتا ہے تو ویڈیوز کو لائک کر دیا کریں۔ اگر چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو وہ بھی کر دیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ نیک تمناؤں کے ساتھ اللہ حافظ۔